भी एक बोट इंसिडेंट भी हुआ, पिछले साल भी, एक साल पहले भी अनफॉर्चुनेट एक वाक़या हुआ। अगर स्टैटिस्टिकली देखा जाए तो जो डिवीज़न गुजरांवाला डिवीज़न जिसे हम कह सकते हैं कि गुजरांवाला से लेके अप टूवर्ड्स मीरपुर और आज़ाद कश्मीर की ये जो बेल्ट है, माइग्रेशन का पूरे पाकिस्तान में से सबसे ज़्यादा रुझान इस साइड पे है। और लोग जाना भी चाहते हैं इलीगल बाय लीगल मीन्स और इलीगल मीन्स। तो फर्स्ट ऑफ ऑल ये ऐसा क्यों है इन अजला में ख़ास तौर पे? जो अगर मैं पूरा आइडेंटिफाई करूं तो आज़ाद कश्मीर, मीरपुर और उससे एडजॉइनिंग कुछ अजला हैं, फिर मंडी बहाउद्दीन है, हाफिजाबाद है, गुजरात है, सियालकोट है, नारोवाल है, गुजरांवाला है, और अब कुछ फैसलाबाद से भी ट्रेंड डेवलप हो रहा है। तो ये वो अजला हैं कि जिनमें से मोस्ट ऑफ दी जो इलीगल इमिग्रेंट्स हैं या इंटेंडिंग इमिग्रेंट्स हैं, उनका जो डोमिसाइल हमें नज़र आता है वो इन अजला का नज़र आता है। अब एक तो मैंने बैकग्राउंड बता दिया कि इन अजला में हर गांव में आप देखें तो काफ़ी सारे लोग हैं जो यूरोप और दूसरे ममालिक में सेटल्ड हैं। तो एक तो उनकी खुशहाली देख के हर बंदे का जी चाहता है कि वो जाए। दूसरी बात यह है कि ये भी एक इम्प्रेशन है कि बस अगर मैं उधर पहुंच गया तो मुझे फ़लाँ संभाल लेगा। तो ये जो एक फैक्टर है ये मोर कंट्रीब्यूटिंग फैक्टर है। तो जब कहीं पे कोई किसी चीज़ की ज़रूरत पैदा होती है, कोई मार्केट डेवलप होती है, तो उसकी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए लोग ख़ुद से आ जाते हैं। तो इसमें जब लोग बाहर जाना चाहते हैं, क्रेज़ है, तो यकीनन फिर ऐसे एजेंट्स की भी एक मार्केट उधर डेवलप हो गई है कि जो स्टार्ट में तो वो लाखों रुपया मांगते थे कि जी इतने पैसे एडवांस दें तो फिर लेके जाते हैं, लेकिन अब यहाँ तक वो आ गए हैं कि जी ठीक है, आप कुछ भी एडवांस ना दें या थोड़े से पैसे एडवांस दे दें, तो बाकी पैसे जब आप पहुंच जाएंगे तो फिर दे दीजिए। तो इस तरह करके ये वो फैक्टर्स हैं कि जिससे ये सिलसिला बजाय रुकने के बढ़ रहा। ये जिन एजेंट्स के बारे में आपने बात की, पर्टिकुलरली अगर हम देखें मुल्क पाकिस्तान में, तो क्या इसका कोई रेगुलेटरी अदारा भी है? इसमें देखें, किसी भी मुल्क के ना 3 स्टेटस होते हैं इमिग्रेशन माइग्रेशन के हवाले से या इमिग्रेशन के हवाले से। एक होता है कंट्री ऑफ ओरिजिन कि जहाँ से लोग बाहर जाना चाह रहे होते हैं। एक होता है कंट्री ऑफ ट्रांजिट कि जिस मुल्क में कोई रहना नहीं चाह रहा होता, बाहर से आके उसको यूज़ करके तो आगे जाना चाह रहे होते हैं। एक होता है कंट्री ऑफ डेस्टिनेशन कि जहाँ पे लोग पहुँचना अपना वो मंजिल मुराद समझते हैं और उधर पहुँचने को पूरी कामयाबी समझते हैं और उधर ही रहना चाहते हैं। अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान तीनों स्टेटस का हामिल है। बहुत सारी नेशनलिटीज़ हैं कि जो पाकिस्तान को डेस्टिनेशन बनाना चाहती हैं। मिसाल देता हूँ जिसमें नहीं, दिस इज़ नॉट एस्टॉनिशिंग, दिस इज़ कॉमन ऑब्जर्वेशन। आप देखें कि हमारे यहाँ अगर हम कहते हैं कि 1 मिलियन से ज़्यादा अफगानी हैं, तो उन अफगानियों के लिए हम क्या हैं? हेवन। हाँ, उन अफगानियों के लिए हम कंट्री ऑफ डेस्टिनेशन है। अच्छा, फिर बहुत सारे अफगानी हैं कि जो अफ़गानिस्तान से इधर आते हैं कनेक्शंस की तलाश में कि यहाँ कनेक्टिंग फ़्लाइट ज़्यादा हैं, तो यहाँ से वो कहीं आगे जाना चाह रहे होते हैं, तो वो कुछ अर्सा इधर स्टे करते हैं और अपने अरेंजमेंट्स करते हैं, तो उनके लिए हम कंट्री ऑफ ट्रांजिट है वो भी हैं। अब जो हमारे अपने लोग हैं वो क्रेज़ में हैं कि उन्होंने यहाँ से यूरोप और दूसरी डेस्टिनेशंस को जाना है, लिहाजा हम कंट्री ऑफ ओरिजिन भी हैं। तो ये तीनों स्टेटस हमें हासिल हैं। तो जहाँ तक रिजीम की आप बात कर रहे थे कि जी एडमिनिस्ट्रेटिव रिजीम क्या है पाकिस्तान से बाहर जाने का, तो एडमिनिस्ट्रेटिव रिजीम ये है कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने मुख्तलिफ लैंड रूट्स, सी रूट्स और एयरपोर्ट्स को इंटरनेशनल एग्ज़िट और एंट्री पॉइंट डिक्लेयर किया हुआ है। तो उन इंटरनेशनल डिक्लेयर्ड जो एंट्री और एग्ज़िट पॉइंट्स हैं उसमें FIA जो है इसको इमिग्रेशन एजेंसी के तौर पे इख्तियारात हासिल हैं। वहाँ पे अमला डिप्लॉयड होता है और जो बंदा जाता है वो उसके डॉक्यूमेंट्स चेक करते हैं, अगर डॉक्यूमेंट्स दुरुस्त हों तो फिर उसको जाने की इजाज़त मिल जाती है। ये तो लीगल रजीम है। अब इलीगल रजीम की अगर बात करें तो पाकिस्तान का अफ़गानिस्तान के साथ जो बॉर्डर है दैट इज़ ऑलमोस्ट 2400 किलोमीटर, और सारा जो है वो अनमैन्ड है और सारा जो है वो पोरस है। इसी तरह जो हमारा बॉर्डर है ईरान के साथ दैट इज़ आल्सो ऑलमोस्ट 900+ किलोमीटर। तो
اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان سے باہر جانے کے لیے ایک تو آپشن یہ ہے کہ لیگلی اگر آپ کوئی جا رہا ہے تو وہ انٹرنیشنل نوٹیفائڈ انٹری اور ایگزٹ پوائنٹ کو یوز کرے گا. تو جو کسی بغیر ڈاکومنٹ کے جانا چاہ رہا ہے یا انلیگل امیگریشن پرپز کے لیے جانا چاہ رہا ہے تو وہ پھر ان پورس بارڈر کے مختلف جو پلیسز ہیں ان کو چوز کرے گا. ایجنٹس چوز کرتے ہیں اور ان راستوں سے ٹریول کروا کے پاکستان سے لوگوں کو ایران لے کے جاتے ہیں یورپ کے حوالے سے. ایران میں پھر مافیاز ہیں جو پاکستانی مافیاز کے ساتھ کنیکٹڈ ہیں اور دوسری طرف وہ ٹرکش مافیا کے ساتھ کنیکٹڈ ہیں. تو وہ ان کو اللیگلی ایران اور ٹرکی کا بارڈر کراس کروا کے ٹرکی میں داخل کرتے ہیں. پھر ٹرکی میں ایسے مافیاز ہیں کہ جنہوں نے سیف ہاؤسز بنائے ہوئے ہیں, وہاں ان کو ٹھہراتے ہیں اور ٹھہرانے کے بعد چونکہ وہاں سے گریس جو ہے وہ قریب ہے اور تو رات کی تاریکی میں بوٹس کے اوپر ان نون روٹس سے وہ ان کو گریس میں داخل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اور اسی طرح آپ دیکھیں تو لیبیا سے جو اٹلی ہے وہ سی میں بڑا کم سفر بنتا ہے. تو پھر بعض اوقات یہ بھی ہوتا ہے کہ جی پاکستان سے درست ویزے پہ ان کو لے کے جاتے ہیں لیبیا اور لیبیا سے پھر آگے بوٹ کے ذریعے ان کو سمگل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اگر آپ کی باتوں کو میں درستلی انڈرسٹینڈ کر رہا ہوں, یہ جو ایجنٹس ہیں, میں نے جو سوال ہے وہ میں بڑا کلیئرلی اس کو بنانا چاہ رہا ہوں کہ جو ایجنٹس ہیں کیا پاکستانی حکومت ان کو لیگلی طور کے اوپر بھی ریگولیٹ کرتی ہے؟ اس کے لیے میں نے سٹارٹ میں گزارش کی تھی کہ امیگریشن آرڈیننس ہے جی 1979 کا ہے یہ. تو اس میں ایک پورا میکنزم دیا گیا ہے کہ اگر کسی لیگل رجیم کی بات لیگل رجیم یہ ہے کہ اگر کوئی امپلائمنٹ کے لیے بیرون ملک جانا چاہتا ہے تو پاکستان میں مختلف اداروں کو اپلائی کرنا ہوگا. اگر وہ اس بزنس میں آنا چاہتے ہیں تو وہ ریکروٹنگ ایجنسی یعنی ہیومن ریسورس کی ریکروٹنگ کے لیے وہ پاکستان گورنمنٹ آف پاکستان کو اپلائی کریں گے. ان کی ایک سیکیورٹی فیس ہوگی, ان کے مختلف گراؤنڈ چیکس ہوں گے. تو اگر وہ درست پائے جائیں تو پھر ان کو لائسنس ملتا ہے فار اے پیریڈ آف 1 year or 2 year اگینسٹ سرٹن اماؤنٹ آف منی. اچھا, اب وہ جائیں گے, وہ جا کے ایکسپلور کریں گے اپرچونیٹیز مختلف ممالک میں اور وہاں سے امپلائمنٹ ویزاز لے کے آئیں گے. تو جو وہ ڈیمانڈ لے کے آئیں گے اس کو وہ رجسٹر کریں گے اسی وزارت کے ساتھ کہ جس نے ان کو لائسنس دیا ہے, افرادی قوت کی جو وزارت ہے. تو اس کے پھر ایک پروٹیکٹر آف امیگریشن کا ایک بیورو آف امیگریشن ایک محکمہ ہے, اس کا پروٹیکٹر آف امیگرینٹس ایک آفس ہے جو ہر بڑے شہر میں ہے. تو جن لوگوں کو وہ انٹرویو کے بعد سلیکٹ کرے گا وہ ریکروٹ ایجنسی کا جو اونر ہے, وہ پھر ان کے ڈاکومنٹ سبمٹ کرے گا پروٹیکٹر کے پاس. تو پروٹیکٹر کا مطلب نام سے ہی یہ ظاہر ہے کہ وہ اس کی رجسٹریشن کرے گا, اس کی انشورنس ہو جائے گی, پھر وہ جہاں پہ بھی جائے گا گورنمنٹ آف پاکستان کے پاس اس کا ریکارڈ بھی ہوگا. پھر جو ویلفیئر اتاشی ہوتے ہیں مختلف ممالک میں پاکستان کے, تو ان کے پاس جا کے وہ اپنی ویلفیئر کے حوالے سے یا اس کو کوئی کنسرن ہے تو وہ اس سے ایڈریس کروا سکتا ہے کہ اگر اس کا امپلائر اس کو کوئی امپلائمنٹ کنٹریکٹ کو پورا نہیں کر رہا تو وہ مدد چاہتا ہے تو اس سے جا کے مدد لے سکتا ہے. تو جو لیگل طریقہ ہے وہ تو یہ ہے. اور اسی چینل کو فالو کرتے ہوئے مڈل ایسٹ میں ہمارے لاکھوں کی ملینز کی تعداد میں لوگ ہیں, جس طرح جو سعودی عرب میں ہیں, جو دبئی میں ہیں, کویت میں ہیں, قطر میں ہیں, بحرین میں ہیں, مسقط میں ہیں. تو یہ وہ لوگ ہیں کہ جو درست ویزا کے ساتھ اس لیگل رجیم کے روٹ سے گزر کے تو وہاں پہ گئے اور الحمدللہ اچھے پیسے کما رہے ہیں اور اپنے خاندانوں کو سپورٹ کر رہے ہیں. تو یہ انلیگلی جو ایجنٹی ہے یا جو لوگ انلیگل جانا چاہتے ہیں, کیا ان کو صحیح رستہ دکھایا نہیں جاتا یا وہ ادروائز اس معاملے میں گرفتار ہو جاتے ہیں؟ دیکھیں, لالچ تو انسان کی سرشت میں ہے. ہر بندہ یہ چاہتا ہے کہ وہ جتنا کام کرے اس کے اگینسٹ اس کو بہتر سے بہتر معاوضہ ملے. یہ تو ایک نیچرل فنامنا ہے. اچھا, اب لوگوں کو یہ بھی پتہ ہے کہ اگر مڈل ایسٹ جائیں گے, ورک ویزا پہ جائیں گے تو پاکستان کی نسبت بہتر کمائی ہوگی.
لیکن ایٹ دی سیم ٹائم پیپل ہیو دی امپریشن کہ جی یورپ تک اگر رسائی ہو جائے تو اتنی دیر ہی کام کر کے وہاں پہ پاؤنڈز میں اور یوروز میں پیسے ملیں گے. تو وہ سفر خوشحالی کا کہ جو مڈل ایسٹ میں کام کر کے انہوں نے فرض کر لیں 5 سال میں حاصل کرنا ہے، تو وہاں ہو سکتا ہے وہ ان کا امپریشن ہے کہ کام کر کے 5 ماہ میں حاصل کر لیں گے، جو کہ درست نہیں ہے. تو یہ وہ وجہ ہے کہ پھر لوگ اب یورپ جانے کے لیے کوئی لیگل چینل نہیں ہے. جی ایگزیکٹلی دس واز مائی کویسچن. یورپ جانے کے لیے لیگل چینل نہیں ہے، اور لیگل چینل نہیں ہے، لہٰذا آپ بائی ہوک اور بائی کروک جانے کی کوشش کرتے ہیں، تو پھر آپ کو وہ جو مارکیٹ میں وہ جو لوگ آپ کو ایکسپلائٹ کرنے کے لیے موجود ہیں ان کی سروسز لیتے ہیں. کیا ان کے خلاف ایف آئی اے ایجنٹس کے خلاف پرٹیکولرلی میں بھی بات کر رہا ہوں کسی قسم کی کیونکہ یہ